नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, निसाउन कासियातुन आरियातुन मुमीलातुन माइलात रूसुहुन्ना कास्निमतिल बुख्तिल माइला ला यदखुलनल जन्नह वला यजिदना रीहाहा व इन्ना रीहाहा लयूजदु मिन मसीरति कज़ा व कज़ा। निसाउन, क़यामत जब करीब हो जाएगी, कुछ औरतें इस दुनिया के अंदर आएगी, कासियातुन, जो कपड़े तो पहनी हुई होगी, आरियातुन, देखने में बिल्कुल नंगी होगी, कि ये दीन के नाम पर, ये शरीयत के नाम पर, ये कुरान और हदीस के नाम पर, ये मेला ठेला जहां गैर इस्लामी काम होता है, जहां नौजवान मर्द और नौजवान औरतें बाहर निकलते हैं बेपर्दा होकर के रंग रलिया करती है, इस चीज को रोकने की जरूरत है मेरे भाई और दोस्तों। वरना ये जलसा कराने के बाद भी अल्लाह तबारक व तआला के दरबार में जाकर के हमें और आपको जवाब देना पड़ेगा कि जलसा तो इनेकाद किया गया था, जलसा तो बनाया गया था, पिंडाल बनाया गया था, डाइस बनाया गया था, लेकिन साथ ही साथ मेला भी लगा था, साथ ही साथ ठेला भी लगा था और लोग बेपर्दा होकर के निकल रहे थे। और ये जो माँ और बहनें जो निकल रही है बेपर्दा होकर के, क्या ये गैर मुस्लिमों की बेटी है? क्या हिंदुओं की बेटी है? ये हमारे ही समाज के हम में से किसी की बेटी है, हम में से किसी की बहन है, हम में से किसी की भतीजी है, हम में से किसी की बीवी है। ऐसी बेटियों, बीवियों और भतीजी और बीवियों को अगर हम ना रोक सके तो फिर ये जलसा जुलूस करा करके कोई फायदा नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं खालतीपुर लगभग 6-7 साल से मैं जा रहा हूँ खालतीपुर में भी बड़ा बड़ा मेला और ठेला लगता था वहाँ, लेकिन उन लोगों ने कोशिश की तो अभी शायद 2-3 साल से मैं देख रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह एक भी दुकान वो लोग नहीं बैठने देते हैं। कामयाब है, जलसा में पूरा मजमा भरा हुआ है, मर्दों से, माँ और बहनों से पूरा मजमा भरा हुआ था जलसा, और एक भी दुकान नहीं। आज हम कहते हैं कि अरे जलसा के नाम पर अगर मेला ना हो तो फिर जलसा कैसा? जलसा के नाम पर अगर दुकान ना लगाई जाए तो जलसा का ये नहीं होगा, मेल मिलाप नहीं होगा, अच्छा नहीं लगेगा। नहीं मेरे भाई और दोस्तों, अल्लाह का खौफ कीजिए। कमेटियों से मैं दरखास्त करूंगा कि आप लोग मजबूती इख्तियार कीजिए, सख्ती कीजिए, वरना जवाब देना पड़ेगा। दीन के नाम पर अगर गुनाह करेंगे तो ये गुनाह और ज्यादा खतरनाक हो जाता है। मिसाल के तौर पर अगर आप यही गुनाह यहाँ अगर करें और यही गुनाह अगर आप मस्जिद में जाकर के करें, दोनों में बड़ा फर्क है। और वही गुनाह अगर आप मक्का में जाकर के करें, हरम शरीफ के अंदर, वो और खतरनाक है। इसी तरह अगर आप जलसा के नाम पर गुनाह करें, जलसा के नाम पर बेपर्दगी का इजहार करें, ये और खतरनाक गुनाह है। और इस गुनाह का इंतजाम, इस गुनाह का रास्ता हम ही लोग खोल रहे हैं। क्यों? जब खालतीपुर वाले लोग, वो लोग सख्ती के साथ कर पाए, आप लोग नहीं कर पाएंगे। आप लोग तो उससे भी ज्यादा मजबूत है, आप लोग तो आसानी के साथ और कर सकते हैं, लेकिन जरूरत उस बात की है, वो तकवा होना चाहिए, वो अल्लाह का डर होना चाहिए कि नहीं, शरीयत के नाम पर हम गुनाह का काम ना करें। कुरान और हदीस की बातें होगी, वहां मेला ठेला क्यों लगेगा? कुरान और हदीस की बातें होगी, वहां मेरी बेटी, मेरी बहनें, मेरी बीवी, मेरी भतीजी, मेरी बीवी वो बेपर्दा होकर के क्यों निकलेगी? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भविष्यवाणी कर दिया है बहुत पहले ही, जो बेपर्दा होकर के निकलती है, बनाओ सिंगार करके, मेकअप करके, ऐसी औरतें जन्नत में दाखिल होना तो दूर की बात है, जन्नत की खुशबू तक नहीं पाएगी। मैंने बहुत सारी जगह हदीस बयान की है, आपके सामने भी नसीहत के तौर पर शायद आपके दिल में असर कर जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, पूरी हदीस मैं नहीं बयान कर रहा हूँ, ये सही मुस्लिम की हदीस है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, निसाउन कासियातुन आरियातुन मुमीलातुन माइलात रूसुहुन्ना कास्निमतिल बुख्तिल माइला ला यदखुलनल जन्नह वला यजिदना रीहाहा व इन्ना रीहाहा लयूजदु मिन मसीरति कज़ा व कज़ा। निसाउन, क़यामत जब करीब हो जाएगी,
کچھ عورتیں اس دنیا کے اندر آئے گی کاسیاتن جو کپڑے تو پہنی ہوئی ہوگی، عاریاتن دیکھنے میں بالکل ننگی ہوگی۔ کیا یہ منظر آج ہمارے سامنے نہیں ہے؟ یہ منظر آج ہمارے سامنے ہے یا نہیں ہے؟ آج فلم کے نام پر ہو، سیریل کے نام پر ہو، موبائل کے نام پر ہو، چاروں طرف اشلیلتا، چاروں طرف جگھن اپرادھ، اور چاروں طرف فحاشی، اور چاروں طرف ننگا پن عام ہے میرے بھائی اور دوستوں۔ اور آج تو حال یہ ہو گیا ہے کہ جتنا ننگا پن دکھایا جائے وہ فلم اتنا ہی کماتا ہے۔ ابھی حال فی الحال میں ایک فلم ریلیز ہوئی تھی نا، اینیمل۔ آج کل تو موبائل کا زمانہ ہے، کچھ بھی نیوز وغیرہ میں مل جاتا ہے۔ اینیمل ایک یوٹیوبر ہے دھرو راٹھی، بہت سارے لوگ جانتے ہوں گے۔ دھرو راٹھی بہت اچھی ویڈیو بناتا ہے۔ دھرو راٹھی نے اس اینیمل فلم کے اوپر بھی ایک ویڈیو بنایا، اس ویڈیو کو میں نے دیکھا، حقیقت کو انہوں نے بیان کیا ہے۔ انہوں نے کہا، میں ایک صرف جملہ کہوں گا، انہوں نے پوری ویڈیو بنایا، میں درخواست کروں گا کہ آپ لوگ جا کر کے یوٹیوب میں جا کر کے اس ویڈیو کو ضرور دیکھیں، کچھ تعلیم سیکھیں گے، کچھ آپ کے اندر سبق پیدا ہوگا۔ انہوں نے کہا، ریسرچ کرتے ہوئے جب وہ یہ ویڈیو بنا رہا تھا، اس سے پہلے ریسرچ کر رہا تھا، ریسرچ کرنے سے پہلے انہوں نے کیا کیا کہ ایک آدمی کا ٹویٹر دیکھا، ٹویٹر میں اس نے لکھا ہے کہ اینیمل جو فلم ہے نا، یہ اصل میں فار دا اینیمل، بائی دا اینیمل، آف دا اینیمل۔ یہ اینیمل جو فلم ہے، یہ اینیمل کا معنی کیا ہے؟ جانور۔ یہ فلم جانوروں کے لیے ہے، جانوروں نے بنایا ہے، اور جانور جو لوگ ہیں وہی دیکھنے جاتے ہیں۔ اسی لیے اس فلم کا نام ہے اینیمل، جانور۔ اور جتنی فحاشی اور جتنی قتل و غارت گری دکھایا جائے اتنی واہ واہی، کیا ایکٹنگ ہے اور کیا ہے۔ میرے بھائی اور دوست اور مسلمان آج انہی تمام چیزوں کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، حالانکہ ان تمام چیزوں کا شریعت کے ساتھ کوئی واسطہ نہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھوشیہ بانی کی، ننگا پن ظاہر ہوگا، اور میں انشاءاللہ آپ کے سامنے بیان کروں گا، ایمان کو بچانا اتنا مشکل ہو جائے گا، اتنا مشکل ہو جائے گا کہ ہتھیلی پہ آگ کے انگارے کو لے کر کے چلنا آسان ہوگا، لیکن ایمان کو بچانا مشکل ہو جائے گا۔ ایسی حالت ہوگی جب یہ دنیا قیامت کے قریب ہوگی۔ نساء کاسیات عاریات، کچھ عورتیں اس دنیا کے اندر پیدا ہوگی، کاسیات کپڑے تو پہنی ہوئی ہوگی، عاریات دیکھنے میں بالکل ننگی ہوگی۔ آج فلم کے نام پر ہو، آج فیشن کے نام پر ہو، چاہے آج سوتنترتا کے نام پر ہو، فریڈم کے نام پر ہو، آج ہمیں یہ ننگا پن دیکھنے کو مل رہا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بیان کیا، کپڑے تو پہنی ہوئی ہوگی، دیکھنے میں بالکل ننگی ہوگی، ممیلات مائلات، مردوں کو اپنی طرف کھینچتی ہوگی اور خود بھی مردوں کی طرف کھینچی چلی جائے گی۔ رؤوسہن کاسنمۃ البخت المائلہ، ان عورتوں کا جو بال ہوگا یہ بختی اونٹ کے کوہان کی طرح اٹھا ہوا ہوگا۔ اونٹ کو ہم لوگوں نے دیکھا ہے، اونٹ کا کوہان یعنی اگر ہم اپنی زبان میں کہیں، اونٹ کا جو کونج ہوتا ہے، اونٹ کا جو کوہان ہے اسی کونج کو کوہان کہا جاتا ہے اردو زبان میں۔ وہ اونٹ کا کونج اور کوہان جس طرح اٹھا ہوا ہوتا ہے، یہ عورتیں بھی اپنے بالوں کا وبھن پرکار کا اسٹائل کر کے ہیئر اسٹائل اس طرح سے کرے گی کہ اونٹ کے کوہان کی طرح ان کے بال بھی اٹھے ہوئے ہوں گے، اس طرح وہ بینی بنائیں گے، اس طرح وہ اپنی چوٹی کو بنائیں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، ایسی بے پردگی کے ساتھ
घूमने वाली, ऐसी बेपर्दगी का इजहार करने वाली औरतों के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला यदखुलनल जन्ना, ऐसी औरतें जन्नत में दाखिल नहीं होगी। जन्नत में दाखिल होना तो दूर की बात है, वला यजिदन रिहा, जन्नत की खुशबू तक नहीं पाएगी। व इन्न रिहा लयूजतु मिन मसीरती कदा व कदा, हालांकि जन्नत की खुशबू दूर दराज इलाके से मिलती है, लेकिन ये औरतें इतनी बदनसीबा होगी, इतनी बदनसीबा होगी कि जन्नत की खुशबू तक नहीं पाएगी। ये हदीस सुनने के बाद भी अगर हमारे दिल के अंदर डर ना पैदा हो, खौफ ना पैदा हो, तो समझ जाना चाहिए कि अल्लाह ताला ने हमारे दिलों पर मोहर मार दिया है, हमारे दिलों पर मोहर मार दिया है, हमारे दिलों पर खत्म मार दिया है। खत्म अल्लाहु अला कुलूबिहिम व अला समइहिम व अला अबसारिहिम गिशावा। इसलिए मेरे भाई और दोस्तों, आज डरने की जरूरत है कि ये दीन के नाम पर, शरीयत के नाम पर, कुरान और हदीस के नाम पर हम गुनाह ना करें, बेपर्दगी का इजहार ना करें, बेपर्दगी का इजहार ना करें। और इस दुनिया के अंदर तरह तरह के फितने बर्पा होने से पहले हम अपने ईमान को बचा लें, हम अपने ईमान की हिफाजत कर लें। एक हदीस में आपके सामने बयान कर रहा हूं, सही मुस्लिम हदीस नंबर 118, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है। इस दुनिया के अंदर, ये दुनिया जब क़यामत के करीब होती जाएगी, तरह तरह के फितने बर्पा होंगे, तरह तरह की आजमाइश। मैंने कहा ना कि ईमान को बचाना इतना मुश्किल हो जाएगा कि उससे आसान होगा हथेली पे आग के अंगारा को लेकर के चलना। कितना खतरनाक उस वक्त का हाल होगा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बादिरू बिल आमाली फितना का क़िताइल लैलिल मुज़लिमी युस्बिहुर रजुलु मुमिना व युमसी काफिरा औ युमसी मुमिना व युस्बिहु काफिरा व यबीउ दीनहु बिअरज़िम मिनद दुनिया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, ऐ सहाबा इकराम, और ये आम तौर पर तमाम के तमाम लोगों से खिताब है, ऐ लोगों, बादिरू बिल आमाली फितना, इस दुनिया के अंदर तरह तरह के फितना आने से पहले, इस दुनिया के अंदर विभिन्न प्रकार के फितना बर्पा होने से पहले अच्छे अच्छे आमाल कर लिया करो, नेक आमाल कर लिया करो, सवाब का काम कर लिया करो। इसलिए कि इस दुनिया के अंदर इस तरह के फितने बर्पा होंगे, ऐसी हालत हो जाएगी। आगे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बयान है, युस्बिहुर रजुलु मोमिना व युमसी काफिरा, एक मोमिन, एक आदमी सुबह के वक्त, मॉर्निंग के टाइम में वो मोमिन बन करके रहेगा, लेकिन शाम होते होते, इवनिंग के टाइम होते होते वो काफिर बन जाएगा। रावी का बयान है, या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बयान किया, एक आदमी शाम के वक्त मोमिन बन करके रहेगा, लेकिन सुबह होते होते वो काफिर बन जाएगा। यानी ईमान को बचाना इतना मुश्किल हो जाएगा, सुबह मोमिन, शाम को काफिर, शाम को मोमिन, सुबह को काफिर हो जाएगा। हाल ये हो जाएगा, यबी उदीनहु बिअरज़िम मिनद दुनिया, इंसान दुनिया की चीजों को हासिल करने के लिए अपने दीन को भी बेच देगा, अपने धर्म को भी बेच देगा, शरीयत को भी बेच देगा। शरीयत के साथ समझौता करने से भी वो पीछे नहीं हटेगा। दुनिया मुझे मिल जाए, दुनिया का सामान मुझे मिल जाए, दुनिया का साजो सामान मुझे चाहिए, दुनिया की ऐशो आराम मुझे चाहिए, दुनिया हासिल करने के लिए मुझे चाहे दीन को ही बेचना पड़े, कुरान को ही बेचना पड़े, हदीस को ही बेचना पड़े, इंसान कर गुजरेगा। इसलिए लोगों, ऐसे फितना बर्पा होने से पहले अपने ईमान को बचा लिया करो, नेक अमाल करके, नेकी के कामों में शरीक हो करके। इतना खतरनाक फितने बर्पा होंगे, ईमान बचाना मुश्किल हो जाएगा मेरे भाई और दोस्तों।
اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ آج ہم اپنے ایمان کی حفاظت کرنے کی کوشش کریں، تقوی اختیار کریں، اللہ کا خوف اپنے دل کے اندر پیدا کریں۔ خوف اگر ہمارے دل کے اندر پیدا ہو جائے، نماز پڑھنا بھی آسان ہو جائے۔ آئیے نماز کے تعلق سے ایک دو باتیں آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں قرآن مجید کی روشنی میں۔ یہ نماز جس سے آج ہم اکثر لوگ غافل ہیں، جلسہ کے میدان میں جتنے لوگ حاضر ہوتے ہیں اتنے ہی لوگ اگر مسجد میں حاضر ہو جائے تو تمام کے تمام مسجدوں کو توڑ کر کے بڑی کرنے کی نوبت آ جائے۔ لیکن مسجد کو توڑ کر کے بڑی کرنے کی نوبت آتی ہے، کب آتی ہے؟ جمعہ کے لیے، 5 وقت نماز کے لیے نہیں، جمعہ کے لیے۔ ہفتہ ہفتہ آئیں گے، ہاں نام لکھا کر کے چلے جائیں گے، ہاں میں مسلمان ہوں، مسلمان کے رجسٹر میں میرا نام لکھ لو۔ ایسے نہیں ہوگا۔ اس نماز کا تعلق صرف ہمارے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نہیں ہے، بلکہ اس نماز کا تعلق تمام انبیاء کرام کے ساتھ ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام نے بھی نماز کے بارے میں بیان کیا، ابراہیم علیہ السلام نے بھی نماز کے بارے میں بیان کیا، شعیب علیہ السلام نے بھی نماز کے بارے میں بیان کیا، تمام کے تمام انبیاء نے نماز کے بارے میں بیان کیا۔ دیکھیے دلیل، سورہ مریم سورہ نمبر 19 آیت نمبر 31 عیسیٰ علیہ السلام نے نماز کے تعلق سے بیان کیا۔ وَجَعَلَنِي مُبَارَكًا أَيْنَمَا كُنْتُ وَأَوْصَانِي بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ مَا دُمْتُ حَيًّا۔ عیسیٰ علیہ السلام کا فرمان ہے وَجَعَلَنِي مُبَارَكًا أَيْنَمَا كُنْتُ۔ عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے ساتھیوں کے درمیان بیان کیا، اے میرے حواریوں، اے میرے ساتھیوں سنو، وَجَعَلَنِي مُبَارَكًا، اس اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے بابرکت بنایا ہے، مجھے ایسی شخصیت بنایا ہے کہ میرے ذریعے سے اینما کنتو، میں جہاں بھی کہیں رہوں میرے ذریعے سے وہاں برکتیں نازل ہوتی ہے، رحمتیں نازل ہوتی ہے۔ اور آگے بیان فرمایا وَأَوْصَانِي بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ مَا دُمْتُ حَيًّا، اس اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے نماز کا حکم دیا، زکوٰۃ کا بھی حکم دیا، مَا دُمْتُ حَيًّا، جب تک میں زندہ رہوں، جب تک میری سانسیں چلتی رہے، جب تک میری سانسیں چلتی رہے تب تک اس اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے کہ میں نماز قائم کرتے رہوں، میں زکوٰۃ دیتے رہوں۔ ذرا آپ یاد کیجئے ہماری شریعت کے اندر بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بیان فرمایا نماز کسی بھی حالت میں معاف نہیں ہے۔ اگر آپ کھڑے ہو کر کے نہیں پڑھ سکتے ہیں بیٹھ کر کے پڑھیے، بیٹھ کر نہیں پڑھ سکتے ہیں سو کر کے پڑھیے، سو کر کے بھی نہیں پڑھ سکتے ہیں اشارے سے پڑھیے، لیکن جب تک ہمارا دماغ کام کر رہا ہے، ہمارا یہ مستشک کام کر رہا ہے، تب نماز سے کوئی چھٹکارا نہیں، نماز سے کوئی نجات نہیں ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام نے بھی بیان فرمایا ما دمت حیا، جب تک میں زندہ ہوں تب تک مجھے اس اللہ تبارک و تعالیٰ نے نماز پڑھنے کا حکم دیا۔ عیسیٰ علیہ السلام کی بات ہوئی، ابراہیم علیہ السلام نے بھی نماز کے بارے میں بیان کیا۔ سورہ ابراہیم قرآن مجید کے اندر ایک سورہ ابراہیم ہے، میں پھر کہوں گا قرآن مجید کو پڑھا کیجئے، قرآن مجید سے آپ کی محبت ہو جائے گی۔ جب قرآن مجید سے محبت ہو جائے گی قرآن مجید کے علاوہ کوئی چیز آپ کو اچھی نہیں لگے گی، کوئی کسی بھی چیز میں آپ کو مزہ نہیں آئے گا۔ ابراہیم علیہ السلام نے بھی بیان کیا نماز کے بارے میں، سورہ ابراہیم سورہ نمبر 14 آیت نمبر 37 ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا
لِيُقِيمُوا الصَّلَاةَ فَاجْعَلْ أَفْئِدَةً مِّنَ النَّاسِ تَهْوِي إِلَيْهِمْ وَارْزُقْهُم مِّنَ الثَّمَرَاتِ لَعَلَّهُمْ يَشْكُرُونَ۔ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے پروردگار کے سامنے دعا کیا جب انہوں نے اپنے بیٹے اسماعیل اور اپنی بی بی ہاجرہ علیہم السلام کو بنواس دینے کے لیے گئے، بیت اللہ الحرام کے پاس جا کر کے بے آب ہو گیا سرزمین میں۔ اس وقت کھانے پینے کا کوئی انتظام نہیں تھا، کوئی گھر بار بھی نہیں تھا۔ آج مکہ کی حالت کچھ اور ہے، اس وقت کچھ اور تھی، اس وقت اس کا منظر کچھ اور تھا۔ چاروں طرف جنگل ہی جنگل، بے آب ہو گیا سرزمین، کھانے پینے کا کوئی انتظام نہیں، رہنے کا کوئی انتظام نہیں۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکم کی تعمیل کرتے ہوئے اپنے بیٹے اسماعیل، اپنی بی بی ہاجرہ کو جب چھوڑا، اپنے رب کے سامنے دعا کی، ربنا، اے ہمارے رب، انی اسکنت من ذریتی، اے میرے پروردگار، میں اپنی اولاد میں سے کچھ اولاد کو یعنی اسماعیل کو اور میری بی بی ہاجرہ کو یہاں میں چھوڑ کر کے جا رہا ہوں، بوادن غیر ذی زرع، ایسی وادی میں چھوڑ کر کے جا رہا ہوں، ایسے پہاڑی علاقے میں چھوڑ کر جا رہا ہوں جہاں پانی کا کوئی انتظام نہیں، کھانے کا کوئی انتظام نہیں۔ عند بیتک المحرم، تیرا گھر بیت اللہ کے پاس چھوڑ کر کے جا رہا ہوں، اس لیے چھوڑ کر کے جا رہا ہوں، ربنا لیقیموا الصلاۃ، اے میرے رب اس لیے چھوڑ کر کے جا رہا ہوں تاکہ یہ تمام کے تمام، اے میرے بیٹے اسماعیل، اے میری بی بی ہاجرہ، یہ دونوں نماز قائم کرے، نماز پڑھا کرے، نماز کا اہتمام کیا کرے۔ اور اے اللہ اگر یہ لوگ نماز پڑھے تو اس کا فائدہ ان لوگوں کو دے دینا، فَجَعَلْ أَفْئِدَةً مِّنَ النَّاسِ تَهْوِي إِلَيْهِمْ، جب یہ لوگ نماز کے پابند بن جائے، نماز کا اہتمام کرنے والے بن جائے تو ان کا فالوور بنا دینا، ان کی باتیں ماننے والا بنا دینا، ان کو کچھ لوگ فالو کرنے لگ جائے، ایسے لوگوں کو بھی بنا دینا، اور ان لوگوں کو وَرْزُقْهُم مِّنَ الثَّمَرَاتِ، ان لوگوں کو اپنی طرف سے پھلوں کی رزق دے دینا، لَعَلَّهُمْ يَشْكُرُونَ، تاکہ یہ لوگ اللہ کا شکریہ ادا کیا کریں۔ یہاں بھی نبی صلی اللہ، یہاں بھی ابراہیم علیہ السلام نے نماز کے بارے میں بیان کیا، اور یہی نماز کی برکت تھی، ابراہیم علیہ السلام کی دعا کی برکت تھی کہ آج جو مکہ بے آب ہو گیا سرزمین، جہاں کھانے کا کوئی انتظام نہیں تھا، پانی کا کوئی انتظام نہیں تھا، آج وہاں کھانے کی کوئی کمی نہیں ہے، پانی کی کوئی کمی نہیں ہے، آب زمزم وہیں سے نکلا ہے، اور ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں ہر سال لوگ حج کرنے کے لیے جاتے ہیں، کوئی پریشانی نہیں، کھانے کی کوئی پریشانی نہیں، پینے کی کوئی پریشانی نہیں، رہنے کی کوئی پریشانی نہیں۔ یہ ابراہیم علیہ السلام کی دعا کا نتیجہ ہے، یہ نماز پڑھنے کی یہ نتیجہ ہے، نماز پڑھنے کا یہ رزلٹ ہے کہ آج اس کا منظر ہی کچھ اور ہے۔ یہاں بھی نماز کے بارے میں ابراہیم علیہ السلام نے بیان کیا۔ آگے بڑھیے، نماز کے بارے میں شعیب علیہ السلام نے بھی بیان کیا، جب ان کے سامنے کافروں نے کہا، قالوا یا شعیب اصلاتک تامرک اصلاتک تامرک ان نترک ما یعبد آباؤنا او ان نفعل فی اموالنا ما نشاء انک لانت الحلیم الرشید۔ ذرا غور کیجئے، قرآن مجید کے اندر ذرا غور کیجئے، ایمان کی چاشنی آپ کو ملے گی، ایمان تازہ ہو جائے گا، دلوں کے اندر اللہ کا ڈر پیدا ہو جائے گا، اللہ کا خوف پیدا ہو جائے گا۔ قرآن مجید کی چاشنی کے سامنے کوئی گانا اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا ہے، دنیا کی کوئی بھی میوزک قرآن مجید کا مقابلہ نہیں کر سکتا ہے، اس لیے کہ کوئی بھی میوزک ہو، کوئی بھی گانا ہو، وہ انسان بناتا ہے، وہ انسان تیار کرتا ہے، لیکن یہ قرآن مجید اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی باتیں ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کو نازل کیا، اللہ کا کلام ہے۔ قرآن کی چاشنی ہی
ہی کچھ اور ہے. قالوا یا شعیب، تمام کے تمام کافروں نے کہا اے شعیب اصلاتک تامرک ان نترک ما یعبد آباؤنا، کیا تمہاری نماز تمہیں یہ حکم دیتی ہے کہ یہ نماز تمہیں کیا ہمیں حکم دیتی ہے کہ ہم ان تمام چیزوں کو چھوڑ دے جن چیزوں کی عبادت میرے باپ دادا کیا کرتے تھے. میرے باپ دادا دیوی کے سامنے جھکا کرتے تھے، میرے باپ دادا مورتی کے سامنے جھکا کرتے تھے. کیا تمہاری نماز تمہیں یہ حکم دیتی ہے کہ ہم دیوی کے سامنے جھکنا چھوڑ دے، ہم مورتی کے سامنے جھکنا چھوڑ دے؟ یا کیا تمہاری نماز یہ حکم دیتی ہے کہ ہم اپنے روپیہ پیسہ میں اپنی منمانی کرنا چھوڑ دے، جہاں چاہے وہاں خرچ کرے، جہاں چاہے وہاں ہم اسراف کرے؟ کیا یہ نماز تمہیں ان تمام چیزوں سے روکتی ہے؟ یہاں بھی آپ ذرا غور کیجئے، کیا تمہاری نماز تمہیں مورتیوں کی عبادت، دیویوں کی عبادت کرنے سے روکتی ہے؟ اس کا مطلب کیا ہے؟ اشارتاً پتہ چل رہا ہے کہ یہ نماز انسان کو گناہوں کے کاموں سے روکتی ہے، غیر اسلامی کاموں سے روکتی ہے یہ نماز. اس لیے نماز کا تعلق تمام کے تمام انبیاء کرام کے ساتھ ہے، یہ صرف ہمارے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نہیں ہے. اس لیے میرے بھائی اور دوستو، اگر تقوی پیدا ہو جائے، میں جو بیان کر رہا تقوی اگر پیدا ہو جائے، تمام کے تمام کام کرنا ہمارے لیے آسان ہو جائے. اگر تقوی نہ پیدا ہو تو پھر تمام کے تمام کام ہمارے لیے کرنا مشکل ہو جائے گا. اور اس دنیا کے اندر جو فتنے برپا ہوں گے، جو آزمائشیں آئے گی، ایسی حالت میں ہم کیسے اپنے آپ کو فتنہ سے بچائیں، کیسے ہم اپنے آپ کو فتنے سے محفوظ رکھیں، دور رکھیں؟ آئیے حدیث کی روشنی میں 2-3 باتیں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں. تو میرے بھائی اور دوست، تقوی کے بارے میں بات چل رہی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ فتنہ جب برپا ہوں گے تو فتنہ سے اگر ہم بچنا چاہتے تو کیسے بچیں گے؟ اس سے پہلے کہ میں آپ کے سامنے حدیث کی روشنی میں بیان کروں، ایک اعلان صدر محترم کی طرف سے آیا ہے کہ عیدگاہ کے نام پر اگر آپ لوگ جو بھی بیٹھے ہوئے ہیں، اگر کوئی حصہ لینا چاہتے ہیں، چندہ کرنا چاہتے ہیں، دینا چاہتے ہیں، یہ نیکی کا کام ہے، ثواب کا کام ہے، آپ لوگ آ کر کے دے سکتے ہیں، میرے ہاتھ میں دے سکتے ہیں، مولانا صاحب کے ہاتھ میں دے سکتے ہیں. آئیے آپ لوگ اس میں شریک ہو جائیے، جو بھی ہو آپ شریک ہو جائیے. 10 روپیہ ہو، 20 روپیہ ہو، 100 روپیہ ہو، 1000 روپیہ ہو، جتنا بھی آپ کی استطاعت ہیں آپ آئیے اور اس میں شریک ہوں. تو آئیے جاتے جاتے آپ لوگ دے کے جائیں گے. مجھے امید ہے کہ آپ لوگ کچھ نہ کچھ ضرور دے کے جائیں گے. جو لوگ لے کر کے آئے ہیں انشاءاللہ ضرور دے کر کے جائیں گے، خالی ہاتھ نہیں جائیں گے. تو میں جو بیان کر رہا تھا سنیے اور انشاءاللہ دیتے ہوئے آپ لوگ جائیں گے. میں بس کچھ منٹوں کے اندر اپنی تقریر ختم کر دوں گا، اس لیے کہ رات کافی ہو گئی ہے، 12 بجنے کو جا رہا ہے، اور زیادہ رات جاگنا بھی مناسب نہیں ہے. اس لیے کہ یہ شریعت کی باتیں ہو رہی ہے، شریعت کے اوپر عمل ہونا چاہیے. پوری رات جاگ کر کے تقریر سنیں، نماز نہ پڑھے تو پھر تقریر سننے اور سنانے کا کوئی فائدہ نہیں رہ جاتا. تو میں جو بیان کر رہا تھا کہ فتنہ سے اگر آپ بچنا چاہتے ہیں کیسے بچیں گے؟ صحیح مسلم حدیث نمبر 2867، زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے کہ جب فتنے برپا ہوں گے تو تم لوگ فتنے سے کیسے بچو گے؟ تعوذوا باللہ من الفتن ما ظہر منہا وما بطن. اے صحابہ کرام، تعوذوا باللہ، اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کیا کرو، من الفتن، تمام کے تمام فتنے سے، ما ظہر منہا وما بطن، جو فتنہ ظاہری ہے یعنی جس فتنہ کو ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، وما بطن، اور جو فتنہ ہماری آنکھوں سے چھپا ہوا ہے، یعنی ظاہری اور باطنی
तमाम के तमाम फितनों से अल्लाह की पनाह तलब किया करो। जब ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम के दरमियान बयान किया, सुनने के बाद फौरन तमाम के तमाम साहबा ने बयान किया, तमाम के तमाम साहबा ने अपनी जुबान से उच्चारण किया, नऊज़ु बिल्लाहि मिनल फितनी मा ज़हरा मिनहा व मा बतन। ऐ अल्लाह के नबी, नऊज़ु बिल्लाह, हम अल्लाह की पनाह तलब कर रहे हैं, हम अल्लाह ताला से पनाह चाह रहे हैं, हम अल्लाह ताला की पनाह तलब कर रहे हैं, मिनल फितने, तमाम के तमाम फितने से, मा ज़हरा मिनहा व मा बतन, जो भी फितना है, चाहे वो जाहिरी फितना हो, चाहे वो बातिनी फितना हो, तमाम के तमाम फितने से हम पनाह तलब कर रहे हैं। और हम नमाज के अंदर भी अल्लाह तबारक व तआला की पनाह तलब करते हैं। हम नमाज के अंदर आखिर में जब सलाम फेरने से पहले दुआए मासूरा पढ़ते हैं। एक दुआए मासूरा हम ये भी पढ़ते हैं, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन अज़ाबिल क़ब्री, ऐ अल्लाह मैं तेरी पनाह चाहता हूँ कब्र की अजाब से, व अऊज़ु बिका मिन अज़ाबि जहन्नम, ऐ अल्लाह मैं तेरी पनाह चाहता हूँ जहन्नम की अजाब से, व अऊज़ु बिका मिन फितनतिल मसीहिद दज्जाल, ऐ अल्लाह मैं अल्लाह तेरी पनाह चाहता हूँ दज्जाल के फितने से, इसलिए कि दज्जाल का फितना ये बड़ा खतरनाक फितना होगा। ऐ अल्लाह मैं दज्जाल के फितने से भी पनाह चाहता हूँ, व अऊज़ु बिका मिन फितनतिल महया वल ममात, ऐ अल्लाह मैं जिंदगी की फितने से भी, मौत के फितने से भी तेरी पनाह चाहता हूँ, व अऊज़ु बिका मिनल मासमी व मिनल मगरम, ऐ अल्लाह मैं गुनाहों से भी तेरी पनाह चाहता हूँ, मैं कर्ज से और उधार से भी तेरी पनाह चाहता हूँ। हम नमाज अगर पढ़ लें, ये तमाम की तमाम चीजें हम अल्लाह तबारक व तआला से मांग लेंगे, अल्लाह तबारक व तआला से तलब कर लेंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया, ऐ लोगों फितने इस तरह दुनिया के अंदर बर्पा होंगे, काक़ता इल्लैलिल मुज़लिम, अंधेरी रात की तरह, जिस तरह रात अंधेरी होती है, लाइट का कोई इंतजाम नहीं और अंधेरी रात होती है, इंसान के लिए चलना मुश्किल हो जाता है, इसी तरह इस दुनिया के अंदर जब क़यामत करीब हो जाएगी, ऐसे ही फितने बर्पा होंगे, इंसान ईमान का रास्ता तलाश करके नहीं पाएगा, ईमान के ऊपर चलना मुश्किल हो जाएगा। ऐसी हालत में तुम अच्छे आमाल कर लिया करो, नेक आमाल कर लिया करो। इतना ही नहीं, तिरमिजी की एक हदीस है, हदीस नंबर 3033, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह तबारक व तआला बयान कर रहा है, या मोहम्मद इदा सल्लैता फकुल, ऐ नबी मोहम्मद जब तुम नमाज पढ़ा करो, फकुल तुम ये कहा करो, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका फिअलल खैरात व तरकल मुनकरात व हुब्बल मसाकीन व इदा अरदता बिइबादिका फितना फकबिदनी इलैका गैर मफ्तून। ऐ मोहम्मद जब तुम नमाज पढ़ा करो तो ये दुआ अल्लाह ताला से किया करो। क्या दुआ किया करो? अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका फिअलल खैरात, ऐ अल्लाह मैं तुझसे मांग रहा हूँ, मैं तुझसे तलब कर रहा हूँ फिअलल खैरात, कि मैं अच्छा अमल कर सकूं, मैं नेक अमल कर सकूं, व तरकल मुनकरात, और मैं गैर इस्लामी जो भी काम है तमाम के तमाम काम को मैं छोड़ सकूं। मैं इसकी भी सवाल और इसकी भी तलब तुझसे कर रहा हूँ। व हुब्बल मसाकीन, और मैं ये भी चाह रहा हूँ ऐ अल्लाह तू मेरे दिलों के अंदर मिस्कीनों की मोहब्बत डाल दे, मिस्कीनों की प्रेम मेरे दिलों के अंदर डाल दे। इसलिए मेरे भाई और दोस्तों, जब जहन्नमियों को जहन्नम में डाला जाएगा और जन्नती लोग जहन्नमियों से पूछेंगे मा सलकाकुम फी सकर, ऐ जहन्नमियों तुम लोगों को किस चीज ने जहन्नम में डाल दिया। हमने यह आयत बहुत सारी जगह सुना है। यहाँ जब जहन्नमियों से सवाल किया जाएगा किस चीज ने तुम्हें जहन्नम में डाल दिया,
जहन्नमियों का सबसे पहला जो जवाब होगा, ला लम नकु मिनल मुसल्लीन, हम लोग नमाजी नहीं थे। और नमाजी के साथ साथ दूसरे नंबर पर वो लोग कहेंगे वलम नकु नुतिमुल मिस्कीन, हम मिस्कीनों को खाना भी नहीं खिलाया करते थे। अल्लाह के नबी से ये कहा जा रहा है, आप अल्लाह से दुआ कीजिए हुब्बल मसाकीन, ऐ अल्लाह मेरे दिलों के अंदर मिस्कीनों की मोहब्बत डाल दे। और आगे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये भी तालीम दी जा रही है, वइदा अरद्ता बिइबादिका फितना, ऐ अल्लाह तू अगर अपने बंदों के साथ फितना करने का इरादा करे, अपने बंदे को अगर फितना में मुब्तला करना चाहे, फितने में अगर गिरफ्तार करना चाहे, फक़बिज़नी इलैका गैर मफ्तून, ऐ अल्लाह तू मुझे इस दुनिया से उठा लेना, तू मुझे इस दुनिया से उठा लेना, मुझे मौत दे देना, मेरी मौत हो जाए, मेरी जान को निकाल लेना, इस हाल में कि मेरी जिंदगी में कोई फितना ना आए, मैं फितना में गिरफ्तार ही ना हूं। ये दुआ हमेशा अल्लाह के सामने करना अगर फितना से बचना चाहते हो। अगर फितना की खतरनाकी से बचना चाहते हो तो ये दुआ अल्लाह तबारक व तआला के सामने करना, तुम जरूर फितना से बच करके रहोगे। और अगर फितना से बचना चाहते हो तो अकीदे तौहीद को मजबूत करो। अकीदे तौहीद, अहले हदीसों के अंदर सबसे ज़्यादा जोर दिया जाता है अकीदे तौहीद के ऊपर। हम लोगों के इलाके में अकीदा, हाँ ये जब बात आ गई तो मैं आपके सामने बयान कर दूँ, बहुत सारी जगह बयान करता हूँ ताकि ये इस्लाह हो जाए। हम लोग जब बेटा बेटी जन्म लेता है तब हम लोग जो जानवर ज़बह करते हैं 7वें दिन पर, उसी को हम क्या कहते हैं? अकीदा कहते हैं। हालांकि वो अकीदा नहीं है, वो अकीका है, वो काफ से है अकीका। जो लोग जानते हैं वो जानते हैं, जो लोग नहीं जानते हैं जान लीजिए, उसको अकीका उच्चारण कीजिए। और अकीदा होता है तौहीद, एकेश्वरवाद, सिर्फ अल्लाह इबादत के लायक है, उसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। ये अकीदा है, अल्लाह ही हम सब का खालिक है और अल्लाह ही हम सब की इबादत का लायक है। हमारा माबूद अल्लाह ताला है। ये अकीदा है। अकीदा के अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं, वो अगर बयान करने जाऊं तो वो एक अलग मजमून है, हाँ वो बहुत ज़्यादा वक्त की दरकार है। तो अकीदा में मुख्तसर बयान कर रहा हूँ कि अल्लाह ही खालिक और अल्लाह ही माबूद है, इसको अकीदा कहा जाता है। एकेश्वरवाद, वननेस ऑफ गॉड, तौहीद यानी एक अल्लाह को मान लेना और उसी की इबादत करना, यह है अकीदा। तो अगर हम फितना से बचना चाहते हैं तो अकीदा तौहीद को मजबूत करना पड़ेगा। क्यों? इसलिए कि अगर अकीदा तौहीद हमारा मजबूत है, कोई भी फितना हमारी ज़िंदगी में आए, कोई भी आजमाइश आए, कोई भी इम्तिहान आए, कोई भी परीक्षा आए, हम नहीं घबराएंगे। क्यों नहीं घबराएंगे? इसलिए कि हमारा जब अकीदा मजबूत होगा तो हमारे ज़हन व दिमाग में ये बात रहेगी कि हमारी ज़िंदगी में जो परेशानी आएगी अल्लाह के हुक्म से आएगी, और जो खुशहाली आएगी वो भी अल्लाह के हुक्म से आएगी। अल्लाह के बेगैर हुक्म के कोई चीज़ हमारी ज़िंदगी में नहीं आ सकती। दलील सूरह तौबा सूरह नंबर 9 आयत नंबर 51 51, कुल लन युसीबना इल्ला मा कतबल्लाहु लना हुवा मौलाना व अलल्लाहि फलियतवक्कलिल मुमिनून। अल्लाह के नबी आप बयान कर दीजिए, अल्लाह के नबी आप तमाम के तमाम इंसानों के सामने बयान कर दीजिए, लन युसीबना, हमारी जिंदगी में कोई मुसीबत नहीं आ सकती है। उलमा इकराम बैठे हुए हैं, लन युसीबना ताकीद के साथ जोर दे करके बयान किया गया। लन युसीबना अरबी का ग्रामर है, लन युसीबना हरगिज हरगिज हमारी जिंदगी में कोई मुसीबत नहीं आ सकती है, इल्ला मा कतबल्लाहु लना, मगर वही मुसीबत आएगी जिस मुसीबत को अल्लाह ताला ने हमारी तकदीर में लिख दिया है, हमारे मुकद्दर में लिख दिया है। हमारी तकदीर में अगर लिख दिया है
ہماری موت یہاں ہے، یہیں پر موت ہو جائے گی۔ ہماری تقدیر میں اگر لکھ دیا گیا ہے ہم گھر تک بھی نہیں پہنچ پائیں گے، ہماری موت ہو جائے گی۔ ہماری تقدیر میں اگر لکھ دیا ہے آپ یہاں سے اٹھتے اٹھتے آپ کی موت ہو جائے گی، ہماری تقدیر میں لکھ دیا ہے یہیں اچانک بھوکمپ آ جائے گا، زلزلہ آ جائے گا، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ قُلْ لَن يُصِيبَنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَنَا، اللہ نے جو ہماری تقدیر میں لکھ دیا ہے اس کے علاوہ کوئی بھی پریشانی، کوئی بھی مصیبت، کوئی بھی مشکلات ہماری زندگی میں نہیں آ سکتی ہے، اس لیے کہ ہوا مولانا، وہ ہمارا مولا ہے، وہ ہمارا پروردگار ہے، وہ ہمارا کارساز ہے، ہماری تمام کی تمام چیزوں کا انتظام کرنے والا، ہماری تمام کی تمام چیزوں کی رکھوالی کرنے والا، حفاظت کرنے والا وہ رب العالمین ہے، ہوا مولانا وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون۔ اس لیے مومنوں کو اسی اللہ کے اوپر بھروسہ کرنا چاہیے۔ اس اللہ کے اوپر اگر ہمارا بھروسہ ہو جائے، ہماری زندگی میں کوئی بھی پریشانی آئے، کوئی بھی پریشانی، کوئی بھی مصیبت آئے، کوئی بھی مشکلات آئے، بڑی سے بڑی پریشانی آ جائے، ہمیں گھبرا نہیں سکتی، ہمیں پریشان نہیں کر سکتی ہے، اس لیے کہ ہمارا یقین کامل، ہمارا وشواس، ہمارا توکل ہوگا اس اللہ تبارک و تعالیٰ کے اوپر کہ جو کچھ ہوگا اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی اجازت اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی پرمیشن سے ہوگا۔ وداؤٹ پرمیشن، اللہ تبارک و تعالیٰ کے پرمیشن کے بغیر کوئی کام نہیں ہو سکتا، ہماری زندگی میں کچھ نہیں آ سکتا، چاہے وہ پریشانی ہو، چاہے وہ خوشحالی ہو۔ اس لیے میرے بھائی اور دوستو، ضرورت اس بات کی ہے کہ آج ہم اپنے اندر تقوی پیدا کریں، پرہیزگاری پیدا کریں، اللہ کا خوف پیدا کریں، اللہ کی خشیت پیدا کریں۔ اگر ڈر پیدا ہو جائے، خوف پیدا ہو جائے، تقوی پیدا ہو جائے، ہمارے لیے تمام کے تمام کام کرنا آسان ہو جائے۔ باتیں بہت ساری ہیں، باتیں بیان کر کے ختم نہیں کی جا سکتی ہے، اس لیے کہ قرآن مجید ہے ہی ایسی کتاب، اور احادیث نبویہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کہ ایک ایک آیت اور ایک ایک حدیث کو لے کر کے اگر بیان کیا جائے پوری رات ختم ہو جائے، لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم سننے سے زیادہ عمل کے میدان میں آنے کی کوشش کریں، عمل کریں۔ آج سے ہم یہاں سے تہیہ کر کے اٹھیں کہ ہم نماز کے پابند ہو جائیں گے، ہم اللہ کو یاد کرنے والے بنیں گے، ہم با پردہ زندگی بسر کرنے والے بنیں گے، ہم بے پردگی کے ساتھ اپنے گھر سے نہیں نکلیں گے، ہماری بیٹی بے پردہ ہو کر کے نہیں نکلے گی، ہماری بیوی، ہماری بہن، ہماری بھتیجی، ہماری کوئی بھی رشتہ دار ہو، ہمارے ماتحت، ہمارے انڈر میں ہو، بغیر پردہ کے وہ نہیں نکل پائے گی۔ یہ آپ کے ایک گارجین ہونے کی ذمہ داری ہے۔ اگر اس ذمہ داری کو آپ نے پالن نہیں کیا تو حدیث کی زبان میں آپ کو دیوس کہا جاتا ہے، اور دیوس کبھی جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ جو یہ سوچے گا کہ ارے یہ پردہ وغیرہ کیا چیز ہے، یہ تو سب آپشنل چیز ہے، آپشنل میٹر ہے، نہیں، یہ پردہ آپشنل میٹر نہیں ہے، یہ اوبلیگیٹری کمپلسری میٹر ہے۔ نماز فرض ہونے کے اعتبار سے، ورنہ عبادت کے درمیان فرق ہے، لیکن فرض ہونے کے اعتبار سے جس طرح نماز فرض ہے، جس طرح زکوٰۃ فرض ہے، جس طرح حج فرض ہے، اسی طرح پردہ کرنا بھی فرض ہے۔ فرض ہونے کے اعتبار سے پردہ کرنا بھی فرض ہے، یہ نہیں کہ پردہ یہ آپشنل میٹر ہے، ہم نے کیا تو کیا، نہیں کیا تو کوئی حرج کی بات نہیں، نہیں، پردہ کرنا یہ ضروری ہے، بغیر پردہ کے ہم نہیں نکل سکتے۔ اس لیے میرے بھائی اور دوستوں، ماں اور بہنوں، ہم پردہ کا اہتمام کریں، اور جو لوگ گارجین ہیں وہ بھی پردہ کا اہتمام کرائیں۔ اور اخیر میں پھر کہوں گا، یہ میلہ ٹھیلا، یہ جلسہ کے نام پر، دین کے نام پر، شریعت کے نام پر، قرآن و حدیث کے بانی اور بھاشن کے نام پر یہ مت لگائیے۔ آپ لوگوں سے درخواست ہے، ریکویسٹ ہے، ان تمام چیزوں کی طرف دھیان دیجیے، خیال کیجیے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام لوگوں کو ان تمام چیزوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ہم جتنے بھی یہاں موجود حاضر ہوئے ہیں، یا رب العالمین تو ہم تمام لوگوں کی حاضری کو قبول فرما لے، آمین یا رب العالمین۔ ہم نے جنہوں نے بھی اس جلسہ کے انعقاد میں جو بھی محنت کی ہے،
جو بھی مدد کی ہے، جو بھی سہایتا کیا ہے، چاہے روپیہ دے کر کے، چاہے وہ مشورہ دے کر کے، چاہے وہ بدھی دے کر کے، چاہے وہ پریشرم دے کر کے، کسی بھی طریقے سے محنت کی ہے، اللہ تبارک و تعالی ہر ایک کی محنت کو تو قبول فرما لے یا رب العالمین۔ ہم تمامی کو 5 وقت کے نماز کے پابندی بنا دے، آمین یا رب العالمین۔ ہم میں سے جو بیمار ہیں ان کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ ہم میں سے جو مقروض ہے، ادھار لیے ہوئے ان کو ادھار ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین۔ تقبل یا رب العالمین، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔